محمد نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی حسینیت زندہ باد حسینیت زندہ باد یزیدیت زندہ باد یزیدیت زندہ باد دعا جہاں دی سین تے دشمن تے لعنت بے شمار صلوات علی محمد دی ذات تے اللہم صلی علی محمد و علی محمد دعا خالق عالم مومنین مومنات پاک صفتے مولا ٹرایا قبول امدو فرماوے جو جو نیک حاجات لے کے آئے ہو میرے والی حسین اپنے دربار چ قبول امدو فرماوے بستے رہو آباد رہو پہلی ٹوبائی تہاڈے گوش گزار کرنا چاہ رہے ہیں کہ دنیا ہے عقائد کے تصرف کا تماشا دنیا ہے عقائد کے تصرف کا تماشا محشر اسے کہتے ہیں جو عادل کی گلی ہو پھر سنو دنیا ہے عقائد کے تصرف کا تماشا محشر اسے کہتے ہیں جو عادل کی گلی ہو اور دوزخ تو ہے من کن تو کے منکر کا محلہ جنت وہ جزیرہ ہے جہاں ذکر علی ہو آباد رہو تھوڑی طبیعت میں گیا تھوڑی طبیعت لان واسطے تے صدیوں سے بھر رہا ہوں کشکول بندگی صدیوں سے بھر رہا ہوں کشکول بندگی سانسوں کو کربلا کی حرارت کا شوق ہے صدیوں سے بھر رہا ہوں کشکول بندگی سانسوں کو کربلا کی حرارت کا شوق ہے جنت کی آرزو نہیں جیتا ہوں اس لیے شہر حسین تیری زیارت کا شوق ہے واسطے رو آباد رو سونی سوال بھیجو والے محمد دی ذات تے اللہ صلی علی محمد و علی محمد زندہ رہنے کے لیے شاہ کی عزا کافی ہے زندہ رہنے کے لیے شاہ کی عزاز کافی ہے ہم کو بس فاطمہ زہرا کی دعا کافی ہے اور چاہے جتنے بھی مخالف ہو زمانے کی ہوا ہم کو عباس کے پرچم کی ہوا کافی ہے میرا حیدری اعوذ باللہ من الشیطان محمد ولا وسيئ
وزیر رہی واو خلیفات وبنا امہی وارس علم علم الولین والآخرین یا کیوں دے نائیں دے حد کین خاص دے خط وچ ہتھیار سویر بھی نہیں دے دی کسے شام اداس دے حد وچ کر کے تشنا حاکم اصغر نو آیا کچھ نہ پیاس دے حد وچ بازو کٹیاں نال وینج لگ دائے ہے علم عباس دے ہاتھوں جناب بہت خوبصورت تقریباً سات شعر اس قصیدے نے تے ایک قصیدہ لطف تا ہے جے ایک شعر تو اگلا شعر ود ہو شاعری دا لطف ہی تا ہے قصیدہ تساں توجہ فرمائی تے میں سارے شعر تواڈے گوش گزار کراں گا ایک سونی سواد بھیجو والے محمد دی ذات صلی اللہ محمد وآل محمد مومنین آندے رہسن تساں توجہ میرا رکھنی اپنا خنجر کسی وار سے ڈر لگتا ہے اپنا خنجر نہ کسی وار سے ڈر لگتا ہے اپنا خنجر نہ کسی وار سے ڈر اپنا خنجر نہ کسی وار سے ڈر لگتا ہے ایک شبیر کے خدا لگتا ہے
مومن تشریف فرماؤ. بڑی کوشش ہو رہی روزانہ تسی خبران سن دے ہو کہ اے ازاداری نو بس ایک حد تک محدود رکھا جائے. کیوں سمجھے نہ رہا ہوں تے شیر پیش کرنا جا رہا ہوں. اس لیے قید میں مختار کو رکھتا ہے زیاد. پھر سنو توجہ. اس لیے قید میں مختار کو رکھتا ہے زیاد. کیوں ساری دنیا آزادار سے ڈر. آواز بہت مہربانی بہت شکریہ سارے مل کے جیندے رہو بہت شکریہ. میں آخیا نا کہ توجہ فرماسو تے لطف حاصل وار سے ڈر لگتا ہے کافی عرضی خود دار سے ڈر لگتا ادا دار سے ڈر لگتا ہے. اس کی تلوار جو اٹھتی تو قیامت ہوتی. کون دوسری لائن تو جو فرمانی اس کی تلوار جو اٹھتی تو قیامت ہوتی. جس کی زنجیر کی چنگار سے ڈر لگتا ہے. جیندے رہو حیا دیوان اٹھتی تو قیامت ہوتی. جس کی زنجیر کی چنگار سے ڈر لگتا ہے. واسطے رو آباد رو. ایک اور لمحہ فکری آج تاری توجہ کرانا چاہنا واسطے رو. تشریح کی کوئی نثر کی لوڑ نہیں اس شیر آپ ہی تشریح تے نثر. یہاں تو چھپ جائے نشان اس لیے لمبا ہے گلا. میں آخا گا کہ اے شیر کوئی مس کر گیا تو پھر وہ قسمت ہے. یہاں تو چھپ جائے نشان اس لیے لمبا ہے گلا. یا تمہیں کعبے کی دیوار سے ڈر لگ. ایسے ہوں
کہ اگلی لائن مجمع آپے سمجھ جانے شیر کائنات تو قیمتی شیر تھوڑیاں جولیاں ڈالنا چاہنا مجھ سے ڈرتا ہے زمانہ یہ کہاں مرحب نے مجھ سے ڈرتا ہے زمانہ یہ کہاں مرحب نے اور مجھے اور مجھے حیدر کرار سے ڈر لگتا جیدے رو حیدری حال حیاتیوں وان جیدے رو کائنات تو قیمتی شیر میں تو انہوں آکھا نا ہر شیر ایک دجھے تو بھاری دی قاسم و اکبر عباس حسین بن علی دیکھو نو لاکھ کو ان چار سے ڈر لگ حیاتیوں جیندے رہو واسطے رہو آباد رہو دیکھو نو لاکھ کو ان چار سے ڈر لگتا ہے آخری شیر تھوڑی تو جواب کچھ لوگ علی ہون واقع ہوئے تھوڑے کراچی شیر پیش کرنا چاہ رہے ہیں اس لیے آپ بھی علم دیکھ کے گھبراتے ہیں کیوں بے وفاؤں کو وفادار سے ڈر لگ واسطے رہو آباد رہو نارا سنو پیر امیر دے نام دا اس لیے آپ علم دیکھ کے گھبراتے ہیں بے وفا عباس دی بین دے چھے بچڑے عباس دی بین دے چھے بچڑے بات سنو عباس دی بین دے چھے بچڑے او کم نانکے مشن دے آئے دو من دریا دے کس گے ہن وہ دو کربل شمر کو ہائے او دو نکڑے تے جڑے جیندے وال نہیں آئے بی بی لبدی بالا کو گئی شار لاہور چ آئے
خوشی کا وضو ہو جائے جڑا میرے مولا حکم دیتا ہے مسلم جی سردار تساں کوفے وننا ہے میرا سفیر بن کے جناب مسلم ہاتھ جوڑ کے آدھے سردار میں کلا وننا ہے سیدہ دے نہیں اپنے دل دی تسکین واسطے دو بچڑے کی نہیں مانی حکم من کے سردار دا جناب مسلم جناب رکیہ دے خیمے چاہے رکیہ سردار دا حکم ہے کہ میں وکیل بن کے کوفے بن جاؤں تے کلا نہیں دو بچڑے اپنے دل دی تسکین واسطے میں نال لے کے ونجنا سردار ساڈے چھ شہزادے ہیں تساں کیڑے آدھے ہو مسلم رننا ہے تے ویکھ کے آدھے سب تو چھوٹی جوڑی میرا دل لگ ہے جڑے وڈے شہزادے ہیں متاں حسین دے کام آ ونجن واسطے رو آباد رو میری سائن دی سردار منت کریں دیا تھوڑی دیر واسطے خیمے تو باہر کھڑ ون جو دوواں شہزادے نوں تیار کریں دیا میری سائن نے دوواں شہزادے دے والاں چ کنگیاں کرنیاں شروع کیتیاں دوویں شہزادے نوں ویکھ ویکھ کے روندی اے تے آدھی محمد وڈے بیرا پیواں دی جاتے ہوندے چھوٹے بیرا دا خیال رکھے ابراہیم جی اماں چھوٹے بیرا پتراں دی جاتے ہوندے دوویں بیرا اکٹھے رہنا میری سین روندی اے تے دوواں شہزادے نوں تیار پی کریندی اے آزادارو تھوڑی جی دیر ہوئی اے دوواں شہزادے نوں میری سین نے تیار کر کے تے آکھیا اے جاؤ مان میری اللہ دے حوالے جناب مسلم ڈٹھا اے دوویں شہزادے ٹرن دیکھ کے آدھے تہاڈی ماں نے پہلا تے کدا کوئی دیر نہیں لائی اج کیوں دیر ہوئی اے دوویں شہزادے رنے دیکھ آ نہیں سمجھ آج ماں ساڈی او سکوں پیار کریں دی رہی ہے نہیں سو ہنج سکدی ساڈے والا تے جڈا کنگیاں کریں دی رہی ہے او کئی وار پوا گے ہائے او چولے سکوں بٹن کھلیں دن چولیاں دے وہ یا گل سمجھیں دے رہی ہے سردار دا سلام کر کے جناب مسلم دوواں شہزادیاں نوں انگل نال لائے کے ٹرن جناب عباس دی کیڑی حالت وکیل شبیر تے زینب دا او جڈا ٹر کوفے دوں پیا پوندے رباس بنے جیاں دے رخ سار چمیندا رے او جڈا پیو تے پتا اور تھیو لے گے آ بین دے خیمے گیا او گل لا کے بین رکیا کو او پیو فضل دا روندا رے